السلام علیکم، رائل نیوز کے ساتھ میں ہوں عرفان سمور۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں، رینالہ خورد میں اسسٹنٹ کمشنر رینالہ رضوان اشرف کی زیر صدارت گردوں کے مریضوں کے لیے علاج کے لیے خصوصی اجلاس منعقد ہوا، جس میں معززین شہر نے شرکت کی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے ولید اعجاز چودھری کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر رینالہ خورد رضوان اشرف کی زیر صدارت گردوں کے مریضوں کے علاج معالجہ کے لیے خصوصی اجلاس منعقد ہوا، جس میں ہیلتھ ویلفیئر سوسائٹی کی صدر شبانہ عمر، الخدمت ویلفیئر کونسل کے سرپرست اعجاز طاہر قادری، انجمن بہبود کے انجینئر اعظم بٹی، اے ایم ویلفیئر کے غلام مرتضیٰ قادری، انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے وقاص احمد چودھری، ہیومن رائٹ پروڈکشن کے محمد عدنان چودھری اور ڈپٹی ڈی ایچ او ڈاکٹر احسان لائی نے شرکت کی۔ شرکا اجلاس نے اپنی مدد آپ کے تحت گردوں کے مریضوں کا علاج کروانے کا فیصلہ کیا، جس میں انجینئر اعظم بٹی نے 9 ڈائلسس مشینز اور شبانہ عمر نے 2 ڈائلسس مشین عطیہ کرنے کا اعلان کیا، جبکہ اے سی رینالہ نے سرکاری سطح پر جگہ دینے اور ڈپٹی ڈی ایچ او ڈاکٹر احسان لاہی نے ٹیکنیکل سٹاف مہیا کرنے کا اعلان کیا۔